अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले तो दोस्तों बात करेंगे जो पाकिस्तानी नेशनलिटी छोड़ने के बारे में कुछ अहम मालूमात हैं, वो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। काफी दोस्तों की इसके बारे में काफी अहम मालूमात का इल्म नहीं है, वो कमेंट कर रहे हैं। इसको कवर करूंगा। स्पेन का कानून क्या कहता है पाकिस्तान की नेशनलिटी छोड़ने में, और पाकिस्तान का जो कानून है वो क्या कहता है कि अगर आप किसी दूसरी कंट्री की जिसके साथ डबल नेशनलिटी का पाकिस्तान का मुआहिदा नहीं है, वह अगर आप नेशनलिटी ले लेते हैं तो पाकिस्तान का कानून क्या कहता है कि आपने कब जो है वो पाकिस्तान की या उस कंट्री की नेशनलिटी छोड़नी है। इस पे बात करेंगे। उसके बाद कागजात की तस्दीक के बारे में कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं, वो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। मतलब कि अपोस्टल के बारे में। उसके बाद स्पेन हुकूमत का एक नया कानून जो कि काफी अहम कानून और काफी ज्यादा इसमें आपको मदद हासिल होगी। इस कानून के पास होने में काफी ज्यादा अहम रायत की अनाउंसमेंट की गई है, इस पे बात करेंगे। और आखिर में बात करूंगा स्पेन रेजिडेंसी कार्ड के बारे में। कुछ अहम मालूमात है जो कि मुख्तलिफ फैमिलीज को जानना बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि काफी ज्यादा कंफ्यूजन है इस सिलसिले में भी और काफी दोस्तों के कमेंट्स आ रहे हैं। इसको कवर करूंगा वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको ये बताता चलूं कि कौन से लिंक आपको मिलेंगे डिस्क्रिप्शन में, जिनको आप क्लिक करके खुद भी रीड कर सकेंगे। एक लिंक आपको मिलेगा जो कि स्पेन हुकूमत ने एक नया कानून पास किया है, जिसकी अहम जो है अपडेट आप लोगों से शेयर करूंगा। इसका लिंक नंबर 1 आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप इसको खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। इसके साथ साथ तमाम दोस्तों से गुजारिश है जो इस चैनल पर नए हैं या जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, लाजमी तौर पर चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मजीद ऐसी आने वाली वीडियोज आप तक बर वक्त पहुंच सकें। तो दोस्तों सबसे पहले तो बात करते हैं कि पाकिस्तानी नेशनलिटी छोड़ने के बारे में जो अहम मालूमात हैं वो कौन सी हैं और कौन किन का आपके लिए जानना बहुत ज्यादा जरूरी है। जैसा कि आप जानते हैं कि स्पेन का पाकिस्तान के साथ, पाकिस्तान का स्पेन के साथ डुअल नेशनलिटी का एग्रीमेंट नहीं है। इस वजह से काफी ज्यादा रिस्ट्रिक्शंस हैं। जैसे आप खुरामिन तो करते हैं, अगर आपने रजिस्ट्रो सिविल से करवाई तब भी, अगर आपने नतारियो से करवाई तब भी, तो वहां पे आपको एक एग्रीमेंट साइन करके देना होता है कि मैं अपने मुल्क की नेशनलिटी को छोड़ रहा हूं। अब यहाँ पे क्वेश्चन ये होता है कि मुल्क की नेशनलिटी को मैक्सिमम कितने टाइम के अंदर आप छोड़ सकते हैं। इसके बारे में स्पेन का कानून क्या कहता है और हमारी जो होम कंट्री पाकिस्तान है उसका कानून क्या कहता है। जो स्पेन का कानून है, स्पेन का कानून ये कहता है कि आप मैक्सिमम 3 साल के अंदर अंदर, जैसे आपको स्पेन की नेशनलिटी मिल जाती है, उसके 3 साल के अंदर अंदर आपने लाजमी तौर पे अपनी होम कंट्री की जो नेशनलिटी है वो सरेंडर करनी है। अगर आप नहीं करते तो इनको पता चल जाता है कि आपने अभी तक अपने मुल्क की नेशनलिटी नहीं छोड़ी, तो फिर ये वापस अपनी नेशनलिटी आपसे छीन सकते हैं। इस वजह से ये कानून जो है वो स्पेन की तरफ से राइज है और इस पे काफी दो लोगों की जो है वो नेशनलिटी छीनी भी गई है, खासतौर पे उन लोगों की जिन्होंने कोई ना कोई गलती की। फॉर एग्जाम्पल चंद एक मराकश के लोग हैं जिनकी नेशनलिटी को छीना गया। उन्होंने क्या मिस्टेक की कि वो जब अपनी होम कंट्री गए तो जब वापस आए तो उन्होंने एक ही जगह पे अपने दोनों मालिक के पासपोर्ट रखे हुए थे। मतलब ये कि मराकश का और स्पेन का। जैसे वो एयरपोर्ट पे इंटर हुए तो उन्होंने गलती से अपने मुल्क का पासपोर्ट जो है वो पुलिसिया नेशनल को दिया एंट्री के लिए स्पेन में। तो उन्होंने उनकी एंट्री तो कर दी, लेकिन ऑनलाइन तमाम चीजें जाहिर थीं और वहां पे तमाम चीजें जो है वो ओपन थी कि इस बंदे के पास स्पेन की नेशनलिटी भी है। उसको वहां पे कुछ नहीं कहा गया, लेकिन जब वो अपने घर आया तो चंद हफ्तों के बाद उसके घर एक लेटर रिसीव हुआ उसे, जिसपे लिखा हुआ था कि तुम्हारी स्पेन की नेशनलिटी हमने छीन ली है क्योंकि अभी तक तुमने अपने मुल्क की नेशनलिटी को नहीं छोड़ा। तो इस तरह के ब्लंडर्स अगर कोई करता है तो उसका रिजल्ट यही निकलता है। अब बात करते हैं कि हमारी कंट्री की तरफ से यानी कि पाकिस्तान की तरफ से क्या शर्त है। पाकिस्तान की तरफ से ये शर्त है कि अगर आपने उस मुल्क की नेशनलिटी हासिल कर लिया जिसका पाकिस्तान के साथ एग्रीमेंट नहीं है डुअल नेशनलिटी का, तो फिर आपने 2 साल के अंदर अंदर जो है वो पाकिस्तान की नेशनलिटी को सरेंडर करना है, यानी कि छोड़ना है। अब यहां पे ये बताता चलूं कि 2 साल के अंदर वापस आप जिस कंट्री की आपने नेशनलिटी ली है उसको खुद भी छोड़ के पाकिस्तान की नेशनलिटी को कंटिन्यू कर सकते हैं। लेकिन अगर आपने उस मुल्क की नेशनलिटी नहीं छोड़नी तो फिर पाकिस्तान की नेशनलिटी लाजमी तौर पे आपने 2 साल के अंदर अंदर सरेंडर करनी है, यानी कि छोड़नी है। अदरवाइज आपकी नेशनलिटी, अगर पाकिस्तान को पता चल जाता है कि आपने उस मुल्क की नेशनलिटी ली है जिसके साथ डुअल नेशनलिटी का एग्रीमेंट नहीं है,
تو پھر آپ کو فائن بھی ہو سکتا ہے اور آپ کی نیشنلٹی کے لیے جو کینسلیشن کے لیے آپ کو جو ہے وہ حکومت مجبور بھی کر سکتی ہے۔ تو یہاں پہ یہ جو اپڈیٹس ہیں اس کے بارے میں کافی دوستوں کو علم نہیں ہے، خاص طور پہ ٹائم لائن کے بارے میں، تو یہ آپ نے ذہن میں رکھنی ہے کہ پاکستان کی طرف سے 2 سال ہے اور اسپین کی طرف سے 3 سال ہے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں پوسٹل کی۔ اب پوسٹل آپ کو پتا ہے کہ ایک نیا طریقہ کار رائج کیا گیا ڈاکومنٹس کو اٹیسٹ کروانے کے بعد جو ہے اوورسیز پاکستانیوں کے استعمال میں لانے کے لیے۔ اس کا کیا مقصد ہوتا ہے کہ اب آن لائن ہی جو ہے وہ محترم مالک آپ کی تمام تصدیق کو چیک کر سکتے ہیں۔ اس لیے کافی لمبے جو جھنجٹ تھے پہلے، ان سے جو ہے وہ اوورسیز پاکستانیوں کو نجات ملی۔ لیکن اب یہاں پہ آپ کو بتاتا چلوں کہ تمام بڑے شہروں میں ان کے آفسز منظور ہوئے ہیں، لیکن تمام نے ابھی فعال طور پہ کام کرنا شروع نہیں کیا۔ صرف اور صرف گجرات، اسلام آباد اور لاہور کے آفسز ہیں یہاں پہ اپوسٹل جو ہیں وہ لگ رہے ہیں۔ اب یہاں پہ آپ کو بتاتا چلوں کہ تازہ ترین اپڈیٹس کیا ہیں۔ تازہ ترین اپڈیٹس یہ ہیں کہ پہلے جو ڈاکومنٹس آپ کے جو اپوسٹل کے آفس میں فار ایگزامپل اسلام آباد جاتے تھے جمع کرواتے تھے، تو فرسٹ ٹائم آپ سے ڈاکومنٹ لے لیے جاتے تھے اور کھانے کے وقفے کے بعد تقریباً 3-4 بجے اور اس سے پہلے بھی کئی آفسز میں آپ کو وہ ریٹرن کر دیے جاتے تھے، لیکن اب ایسا ممکن نہیں رہا۔ اب رش کی وجہ سے، کیونکہ چند ایک آفس کام کر رہے ہیں، سٹی ٹو سٹی تمام آفسز کام نہیں کر رہے، جس کی وجہ سے رش زیادہ ہونے کی وجہ سے کچھ آفسز 1 ہفتہ، کچھ آفسز جو ہے وہ 2 ہفتے تک اپوسٹل کا ٹائم لے رہے ہیں۔ اس وجہ سے اس چیز کو آپ نے ذہن میں رکھنا ہے اور اس کے مطابق اپنا ایک ٹائم کو مینج رکھنا ہے، تاکہ ایسا نہ ہو کہ آپ کے ڈاکومنٹس کے اٹیسٹیشن کے چکر میں آپ کا کوئی ضروری جو اپائنٹمنٹ وغیرہ ہے وہ گزر جائے۔ اب یہاں پہ ایک اور چیز بھی آپ لوگوں کے ساتھ میں لازمی طور پہ شیئر کرنا چاہوں گا کہ اسپین کے لیے جو آپ پولیس کریکٹر سرٹیفکیٹ بنواتے ہیں وہ صرف اپوسٹل اس کے لیے کافی نہیں ہوتا، اس کے لیے آپ نے لازمی طور پہ پولیسیا نیشنل بیرو جو ہے یعنی کہ نیشنل پولیس بیرو اسلام آباد، اس سے لازمی طور پہ اس کو ٹیسٹ کروانا ہے، ورنہ وہ اسپین کے لیے کارآمد نہیں ہوگا۔ اس کے بارے میں اگر اور آپ کو بھی معلومات چاہیے تو آپ نیچے کمنٹ کر سکتے ہیں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں اسپین حکومت کا ایک اور اہم اور بہت اچھا قانون جو کہ کافی عرصے سے حکومت اس پہ غور کر رہی تھی اور کافی زیادہ جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کی ڈیمانڈز بھی تھیں کہ عوام کو زیادہ سے زیادہ ریلیف ملے۔ آپ کو پتا ہے پترنی داد اور مترنی داد کیا ہے؟ مترنی داد پترنی داد کی ہی طرح فیملیز کی لک آفٹر کرنے کے لیے علیحدہ سے بھی کچھ قوانین ہیں جن کو رائج کیا گیا ہے۔ ان قوانین کا کیا فائدہ عام عوام کے لیے ہو سکتا ہے؟ جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ 16 ہفتے پترنی داد، 16 ہفتے ہی مترنی داد ہے کہ بچہ کسی کے ہاں پیدا ہوتا ہے تو اس کو بمائے تنخواہ 16 ہفتے کی لیو ملتی ہے۔ جو مدر ہے وہ اکٹھی لے سکتے ہیں، لیکن فادر جو ہے وہ ڈیفرنٹ جو ہے وہ اس کو ملے گی ڈیفرنٹ پیریڈ میں۔ اب یہاں پہ کچھ اور بونسز ہیں، کچھ اور بینیفٹس ہیں جو حکومت کی طرف سے دیے جاتے ہیں، یہ تو ڈائریکٹلی آپ کی فیملی اس میں انوالو ہوتی ہے۔ اب خدا نخواستہ آپ کا کوئی پیرنٹس میں سے ہاسپٹلائز ہوتا ہے، آپ کا قریبی کو بلڈ ریلیشن جو ہے وہ ہاسپٹلائز ہوتا ہے، آپ کا پارٹنر ہاسپٹلائز ہوتا ہے، وائف یا جو ہے وہ ہسبینڈ، آپ کے بچوں میں سے خدا نخواستہ کی ہاسپٹلائز ہوتا ہے، تو اس کے لیے بمائے تنخواہ آپ کو 5 دن تک کی جو ہے وہ چھٹی الاؤ ہوگی۔ آپ کسی بھی سرکاری، نیم سرکاری یا پرائیویٹ سیکٹر پہ کام کریں گے تو آپ کو بالکل بھی نہیں روکا جائے گا۔ صرف اور صرف یہ ہے کہ آپ نے پروف پرووائڈ کرنے ہیں کہ واقعہ ہی آپ اس مجبوری کی وجہ سے نہیں آئے اور واقعہ ہی آپ کو یہ میڈیکلی پرابلم تھی۔ تو اس طرح سے اب حکومت نے یہ منظوری دے دی ہے کہ 5 دن تک بمائے تنخواہ جو ہے آپ یہ لیوز لے سکتے ہیں۔ اس کا لنک نمبر 1 نیچے موجود ہے، آپ اس کو کلک کر کے خود بھی ریڈ کر سکتے ہیں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں آخر میں اسپین ریزیڈنسی کارڈز کے بارے میں کچھ اہم معلومات۔ اب یہاں پہ بہت ساری فیملیز اور بہت سارے دوستوں کو یہ ہی علم نہیں ہے کہ میں یہاں پہ ایگزامپل دے کے سمجھاؤں گا تاکہ آپ کو صحیح طور پہ سمجھ آئے۔ اب ایک بندہ ہے جس کے پاس اسپین میں 5 سال کا پرماننٹ ریزیڈنٹ کارڈ ہے، وہ اپنی فیملی کو بلواتا ہے۔ اب اس کا بھی چند مہینے پہلے اس نے اپنے کارڈ کو رینیو کروایا اور اس کو پرماننٹ ریزیڈنٹ کارڈ مل گیا۔ اب اس کی جب فیملی آئے گی تو اس کی پہلی جو رینیویشن ہوگی اور ان کو بھی کارڈ ملیں گے، وہ ظاہرہ وہی 5 سال جو اس کے ہسبینڈ کی ہے یا وائف کی ہے وہی کارڈ ان کو فیملیز کو ملے گا۔ اب یہاں پہ کویسچن یہ آتا ہے کہ جو بلوانے والا ہے اس کے پاس تو پرماننٹ ریزیڈنٹ کارڈ ہے 5 سال کا، اب جن کو وہ لے کے آیا اپنے پاس اپنے بیوی بچوں کو، ان کو جو کارڈ ملے ہیں
کیا ان کے پاس بھی پرماننٹ ریزیڈنٹ کارڈ ہیں؟ تو یہاں پہ بہت سارے دوستوں کی کنفیوژن ہوتی ہے اور خام خیالی ہوتی ہے کہ ان کے پاس بھی پرماننٹ ریزیڈنسی کارڈ ہے. نہیں، ان کے پاس بے شک 5 سال کا کارڈ ہے، لیکن وہ ٹیمپورل ہوتا ہے. جب تک 2 رینیویشن اسپین میں نہیں ہو جاتی اس وقت تک آپ کی فیملی کو جو ہے وہ آگے پی آر یعنی کہ پرماننٹ لارگا دراسیون کارڈ نہیں ملے گا. اس وجہ سے وہ رینیویشن جو آتے انہوں نے کروائی ہے، اس کے بعد ایک اور جو رینیویشن ہوگی وہ، اور جو اس کے بعد رینیویشن ہوگی اس میں ان کو پرماننٹ ریزیڈنٹ کارڈ جو ہیں وہ ملیں گے، وہ ٹیمپورل نہیں ہوں گے. اس وجہ سے اس چیز کو آپ نے ذہن میں رکھنا اور اس کے مطابق ہی اپنا جو ہے ہوم کنٹری میں رہنے کا پلان آپ نے جو ہے منظم طریقے کے ساتھ بنانا ہے. کیونکہ بہت ساری فیملیز جو ہیں اسی چکر میں کہ ہمارے پاس پرماننٹ ہیں، وہ اپنا ریزیڈنٹ کارڈ جو ہے وہ کھو بیٹھتی ہیں. رینیویشن میں ان کے لیے پرابلم ہوتی ہے. ملے نیکسٹ ویڈیو میں نئی انفارمیشن، نئی نیوز کے ساتھ. اللہ حافظ.